बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, बड़ी खबर, ब्रेकिंग न्यूज़ और बड़ी खबर यह है कि क्या इमरान खान आइंदा 15 बरसों के लिए पाकिस्तान के वज़ीर आज़म होंगे। चीन और तुर्की की जानिब से अहम तरीन पैगाम क्या पहुंचाया गया है, बड़ी शख्सियत का अहम और बड़ा इंकशाफ क्या है, बनी गाला में नई मुलाकातों के सिलसिले के पीछे कौन है और आसिफ अली जरदारी ने नवाज लीग को साफ साफ क्या बता दिया है। खबरें जनाब बड़ी हैं, दिलचस्प हैं, तफसीलात आपके सामने रखते हैं, लेकिन इनकी तफसीलात में जाने से पहले आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 19 जून को पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा सियासी एहतजाज, मुल्क गिर एहतजाज करने जा रही है। इमरान खान, जिन्होंने पाकिस्तान में सियासी एहतजाज की नौयत बदल कर रख दी, आज उन्होंने मुल्क भर में होने वाले एहतजाज के लिए मकामात का ऐलान किया है। और जो मकामात हैं, इतवार के दिन जहां एहतजाज किया जाएगा, इनमें कराची में शाहराह कायद, लाहौर में लिबर्टी चौक, इस्लामाबाद में F9 पार्क, रावलपिंडी की कमर्शियल मार्केट, फैसलाबाद में घंटा घर, पेशावर में हश्त नगरी, सक्खर और कोयटा में मकामी प्रेस क्लब, जनूबी पंजाब के इजला मुल्तान में चौक शाहबास, लोधरा में काजमी चौक, लिया में यादगार चौक और चौक आजम, और वहाड़ी में गवाल चौक में एहतजाज किया जाएगा। मुजफ्फरगढ़ में शहर सुल्तान, भावल नगर में बल्दिया रोड, खानेवाल में इंसाफ मरकज, जबकि कबीरवाला और डीजी खान में ट्रैफिक चौक पर एहतजाज होगा। राजनपुर में पीटीआई सेक्रेटेरिएट, भावलपुर में फवारा चौक, रहीम यार खान में दवा चौक, खानपुर और नवा कोट में भी मुख्तलिफ मकामात पर एहतजाज हो रहा है। इमरान खान ने कहा कि गरीब और मतवस्त तबका परेशान है, महंगाई का बम गिराया गया, सनतकार शिकायत कर रहे हैं, ना बिजली है ना गैस। और आज के दिन इमरान खान ने कहा कि अवाम जरूर घरों से बाहर निकलें और एहतजाज करें। और इमरान खान 10 बजे आज रात को पूरी कौम से खिताब करने जा रहे हैं। लेकिन दोस्तों, इससे भी कहीं ज्यादा दिलचस्प मामला है नवाज लीग के वफाकी वजीर की जानिब से किए गए एक एतराफ़ का और उसके तनाजुर में। लेकिन पहले जो बयानात हैं, चीन और तुर्की के जो पैगामात हैं, वो आपके सामने रखने हैं। आज इमरान खान ने आफ्ताब इकबाल को उनके यूट्यूब चैनल के लिए एक इंटरव्यू दिया, जिसमें आफ्ताब इकबाल ने उनसे सवाल किया कि सोशल मीडिया के ऊपर ये बातें गर्दिश कर रही हैं कि शायद शाह महमूद कुरैशी को चीन ने दौरे की दावत दी है, क्या ये बात सच है? तो हैरान कुन तौर पर इमरान खान ने इस बात की तस्दीक की और हमारे लिए भी और आपके लिए भी ये बात बड़ी हैरत अंगेज होगी कि शायद पाकिस्तान की सियासी तारीख में ये पहला मौका है कि हुकूमत की बजाय अपोजिशन के रहनुमाओं को इस तरह से मुख्तलिफ ममालिक की जानिब से मुल्की सतह पर दौरों की दावत दी जा रही है। और इमरान खान ने यह कहा कि सिर्फ चीन नहीं बल्कि तुर्की की जानिब से भी ये पैगाम दिया गया है कि शाह महमूद कुरैशी चीन और तुर्की का दौरा करें आइंदा चंद रोज के दौरान। और इससे पहले कि हम उस बड़े मामले की जानिब बढ़ें कि अगले 15 बरस तक इमरान खान के वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान होने से मुतल्लिक बात किसने और क्यों की है, आपको यह भी बताएं कि इत्तलात हैं कि आसिफ जरदारी भी अपना मतलब हासिल कर लेने के बाद, क्योंकि मामला कुछ यूं था कि वो काफ लीग के साथ मिलकर पंजाब में इक़्तिदार हासिल करना चाहते थे, लेकिन परवेज इलाही के नाम मानने के बाद सूरत-ए-हाल बदली और आज आसिफ जरदारी लाहौर के अंदर मौजूद थे, जहां उन्होंने अहम तरीन पैगाम दिया कि हुकूमत करने का मौका मिला तो पाकिस्तान को 110 डिग्री बदलूंगा। पहले सवाल तो यह है कि कितनी मरतबा आपको यह मौका मिलेगा? 3 मरतबा कमोबेश मरकज़ में और 3 मरतबा लगातार सिंध में आपको यह मौका मिल चुका। लेकिन ये उन्होंने बात क्यों की? बात उन्होंने इसलिए की, उन्होंने पैगाम दिया, नवाज लीग को साफ बता दिया कि वो गोया इस मौजूदा हुकूमत का हिस्सा नहीं है। जब उन्होंने ये बात की कि उन्हें हुकूमत का अगर मौका मिला, इसका यह मतलब है कि वो इस वक्त हुकूमत के अंदर नहीं है। ये भी अहम तरीन पैगाम है, मुस्तकबिल के सिनेरियो की जानिब अहम तरीन इशारा है कि आइंदा मुल्क की सियासी सूरत-ए-हाल क्या हो सकती है, क्योंकि आसिफ जरदारी को मामला है तो सिर्फ और सिर्फ कराची से। दूसरी जानिब इमरान खान ने आफ्ताब इकबाल को दिए कि अपने उसी इंटरव्यू में ये कहा कि आप ये बात लिख कर अपने पास रख लें, सिंध के अंदर सिर्फ लोग जो है वो खौफ का शिकार हैं,
پیپلز پارٹی کے مخالف ہیں ان کے خلاف ووٹ کرنا چاہتے ہیں، وہاں پر کمپین نہیں کی گئی، ماضی میں انہوں نے غلطی مانی اور انہوں نے کہا کہ وہ لکھ کر دینے کے لیے تیار ہیں کہ آئندہ الیکشن کے اندر وہ پاکستان پیپلز پارٹی کو صوبہ سندھ کے اندر بھی شکست دینے جا رہے ہیں۔ عمران خان نے یہ کہا کہ آج کے احتجاج کے حوالے سے آئندہ کے لائے عمل کا فیصلہ کریں گے، اور دورہ روس پر انہوں نے کہا کہ نیوٹرلز نے واضح طور پر کہا تھا کہ ماحول سازگار ہے، آپ روس کا دورہ کر سکتے ہیں۔ اب جناب آپ کے سامنے رکھتے ہیں وہ خرم دستگیر کا جو اہم ترین وفاقی وزیر ہیں نواز لیگ کے، ان کا بیان عمران خان کے اگلے 15 سال کے حوالے سے انہوں نے یہ بتا دیا، ان کی بات، دل کی بات زبان پر آ گئی کہ عمران خان کی حکومت کیوں ہٹائی گئی۔ یہ حیران کن انہوں نے اعتراف کیا، انکشاف کیا۔ انہوں نے کہا کہ سال کے آخر میں بڑی تبدیلی آنا تھی، یعنی کہ نومبر کے مہینے میں وہ بڑی تعیناتی کا ذکر کر رہے ہیں کہ 29 نومبر کو جنرل باجوہ کی جگہ نیا آرمی چیف عمران خان نے تعینات کرنا تھا۔ انہوں نے کہا کہ نظر آ رہا تھا کہ عمران خان اگلے 15 سال رہے گا۔ اب اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان کی معاشی پالیسیاں کچھ اس قسم کی ہیں کہ جن کی بدولت عمران خان اگلے 15 سال تک بآسانی پاکستان میں حکومت کرتے رہیں گے۔ اور کچھ ماہ پہلے ان کا یہ کہنا ہے کہ کہا گیا تھا کہ نیب کے 100 جج اور لائے جائیں گے، یعنی عمران خان نے کہا تھا کہ نیب کی عدالتیں بنا رہے ہیں، نئے جج تعینات کریں گے۔ خرم دستگیر نے کہا کہ شہباز شریف سمیت، شاہد خاقان عباسی سمیت، خواجہ آصف سمیت اور ہم سمیت سب نے نااہل ہونا تھا۔ ان کا یہ خیال تھا کہ عمران خان کسی کو نہیں چھوڑیں گے، ان سب کا صفایا کر دیں گے، اور یہ ہمارے خدشات نہیں تھے بلکہ یہ ہماری معلومات تھیں۔ اور اسی بات پر تبصرہ کرتے ہوئے علی زیدی نے کہا کہ دل کی بات زبان پر آ گئی۔ خرم دستگیر نے کھلے دل سے اس بات کا اعتراف کیا کہ اپوزیشن کو کرپشن کے مقدمات سے بچانے کے لیے سازش کے ذریعے عمران خان کی حکومت کو ہٹایا گیا، اور جو یہ کہہ رہے تھے کہ مہنگائی کی وجہ سے عمران خان کو ہٹا رہے ہیں، مہنگائی کے خلاف مارچ کر رہے ہیں، آج اس بات کے اندر کوئی صداقت باقی نہیں رہی۔ مہنگائی پاکستان میں عروج پر ہے، اور خرم دستگیر خود یہ اعتراف کر رہے ہیں کہ اگلے 15 سال کے لیے عمران خان ہی نے پاکستان کا وزیر اعظم، پاکستان کا حکمران ہونا تھا۔ انہوں نے خرم دستگیر کی ویڈیو کلپ بھی شیئر کی اور کہا کہ افسوس کی بات ہے کہ اب یہ بدماش معیشت کو مار رہے ہیں۔ یہ اہم ترین اور بڑا انکشاف خرم دستگیر کی جانب سے کیا گیا، جس کو لے کر اسلام آباد کے حلقے اس وقت یہ اہم ترین معاملہ ڈسکس کر رہے ہیں کہ کس طرح سے جو سازش کے تانے بانے ہیں وہ سامنے آتے جا رہے ہیں۔ سازش مکمل طور پر کھل کر سامنے آ رہی ہے کہ کس طرح سے بین الاقوامی پلیئرز نے یہ سازش رچائی، اور لوکل ہینڈلرز نے، جیسا کہ اسی پلیٹ فارم پر ہم آپ کو پہلے بھی بتا چکے کہ لوکل ہینڈلرز کا یہ خیال تھا، اور بارہا اس پلیٹ فارم پر ہم نے آپ کو یہ بتایا کہ عمران خان اگر نومبر کے مہینے تک سموتھلی پہنچنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں، نئی بڑی تعیناتی وہ کرتے ہیں، اور اس کے بعد اپنے آخری بجٹ کے اندر عوام کو زبردست ریلیف ہے وہ فراہم کرتے ہیں، جیسا کہ اکانومی کے فگرز بھی آپ کے سامنے ہیں، جیسا کہ FATF کا اعتراف بھی آپ کے سامنے ہے کہ عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف کی پرفارمنس کیا رہی، تو یقینی طور پر اگلے مالی سال کا جو بجٹ ہونا تھا، یعنی کہ جو اگلے جون کے اندر پیش کیا جانا تھا، اس میں عوام کو ایک زبردست ریلیف فراہم کرنا تھا عمران خان نے۔ اور اس کے بعد یہ بات بالکل ازل من الشمس تھی کہ عمران خان اگلے 15 برسوں کے لیے بلا شرکت غیر پاکستان کے حکمران ہوں گے، بلکہ یہ تک کہا جا رہا تھا کہ اگلے 5 برس تو پاکستان میں پارلیمانی نظام ہی رہے گا 2028 تک، اور 2023 کے الیکشن کے نتیجے میں جو عمران خان کو 2/3 اکثریت حاصل ہونا تھی، اس کے بعد 2028 سے لے کر پھر 2038 تک کے دوران عمران خان صدارتی نظام کے ذریعے پاکستان میں پاکستان کے صدر مملکت کے طور پر حکومت کر سکتے تھے۔ یہ نظر آ رہا تھا، اور یہی وہ معاملہ تھا کہ جس پر دیگر اداروں کے اندر جو موجود شریفی سرمایہ کاری ہے وہ ان تمام معاملات پر چونکی۔ عمران خان کے جو ناقد ہیں، جو مخالفین ہیں ان کے، وہ بھی یہ کہتے ہوئے نظر آئے کہ عمران خان کو گھر بھجوانے میں صرف پارلیمنٹ نے اپنا کردار ادا نہیں کیا، بلکہ اسٹیبلشمنٹ نے بھی، اور بلکہ اس کے ساتھ ساتھ عدلیہ نے بھی اپنا کردار ادا کیا۔ اور آج ان چوروں کی جانب سے برملا اعتراف، ان پارلیمنٹ کے اندر بیٹھی اس امپورٹڈ حکومت کے چوروں کی جانب سے برملا اعتراف اس بات کا کر لیا گیا خرم دستگیر کی صورت میں، کیونکہ سچ ضرور جو ہے وہ سامنے آتا ہے۔ انہوں نے اس بات کا اعتراف کر لیا کہ اگر عمران خان کی حکومت کا خاتمہ سازش کے ذریعے نہ کیا جاتا تو بلا شبہ عمران خان اگلے 15 برسوں کے لیے پاکستان کے وزیر اعظم ہوتے۔ ناظرین، یہ تھی تازہ ترین اور بڑی اپڈیٹس، اور اسی سیناریو میں ہم نے گزشتہ ویڈیو میں آپ کو بتایا کہ بنی گالہ میں اہم ترین ملاقاتیں جاری ہیں۔ اعجاز الحق کی جانب سے
پیغام اسٹیبلشمنٹ کا عمران خان کو پہنچایا گیا کہ وہ عمران خان کے ساتھ بہتر تعلقات رکھنا چاہتے ہیں. اس حوالے سے مزید کچھ اپڈیٹ ہوں گی تو وہ بھی آپ کی گوش گزار کریں گے. اپنا بہت خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اللہ نگہبان.